نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. بين آپ کو میری بات سمجھ آ رہی؟ آپ لوگ توجہ سے سنیں گے نا تو ان شاء اللہ اچھی بات ہوگی. میں رٹ کے تو بات کرتا نہیں، توجہ ہوگی تو ان شاء اللہ. ہاں، ادھر میری طرف متوجہ ہو کے بادام پستے کھاتے رہے، لیکن توجہ میری طرف رکھے، ٹھیک ہے جی؟ نہیں بس صحیح. اصل میں وہ آئی کانٹیکٹ نہیں ہوگا، کرسی پہ بیٹھے ہوئے نا تو مزہ نہیں آئے گا، بس آپ کی بکھرے ہوئے نا تو دیکھیں جی، ہم جس جگہ پہ بیٹھے ہیں یہ عام جگہ نہیں، نہ یہ ایسی جگہ ہے کہ جس کی کوئی تاریخی حیثیت. اس جگہ کی ایک روحانی حیثیت ہے، اور اس جگہ سے ایک بہت بڑا پیغام جڑا ہوا ہے. معمولی بات نہیں، بہت اہم، بڑی ضروری بات ہے. میں ضرورت سے زائد بات نہیں کروں گا، لیکن وہ بات اتنی اہم ہے کہ کچھ سنیریو بتانا پڑتا ہے. یہ جگہ سب سے پہلے تو قربانیوں کی جگہ ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ رب العزت نے صفا پہاڑی پہ اتارا، حضرت آدم اس راستے سے گزرے منا کے راستے سے، اور عرفات گئے، اور وہاں حضرت ہوا سے ملاقات ہوئی. کس جگہ کا تعلق ہی قربانیوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ پھر حضرت آدم علیہ السلام کی قربانی میں نے صبح میں کچھ بتائی آپ حضرت کے سامنے. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ علیہ السلام سوق المجاز میں جاتے تھے. سوق المجاز وہ بھی مینا کی طرح ایک میدان ہے، مجنا یہ بھی ایک مینا کی طرح میدان ہے، اور اسی طریقے سے ایک اور میدان. تینوں میدانوں میں آپ جاتے تھے، لوگوں کو تبلیغ کرتے، لوگوں کو سمجھاتے، دین کی طرف لے کر آتے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے، طائف والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا سنت کیا آپ ذرا جانتے. لیکن یہ سب کیوں تھا، تھوڑا سا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے ذرا سنیے گا. یہ سب اس لیے تھا کہ مکے والے میرا ساتھ نہیں دے رہے، لہذا آپ لوگ میرا ساتھ دو. سمجھ لیں، بندہ ڈیسپریٹلی کسی کام کو کرتا ہے اور ریجڈلی ایک نظریے پہ چلتا ہے تو لوگ اس کے مخالف ہو جاتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسی طرح چل رہے تھے، اور اسی طریقے کے معاملات تھے. لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں دے رہے، اور اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 ہجری میں طائف گئے، اور طائف والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو شروع کیا ہے وہ تاریخی ایسا سلوک ہے کہ تاریخ کے الفاظ اس کو اٹھا نہیں سکتے، سنبھال نہیں سکتے. آپ علماء کرام سے سنتے ہوں گے، لیکن ساری بات ہم نہیں بتاتے کہ طائف والوں نے نبی علیہ السلام کو لفظ کیا بولے تھے. کہ ایسا نہ ہو کہ وہ الفاظ ہم کہیں تو کوئی توہین آمیز بات، وہ توہین آمیز لفظ جو ہے وہ ہماری طرف سے ادا ہو جائے. انہوں نے ایسے گھٹیا الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بولے، اس طرف میں جا بھی نہیں رہا. پھر اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام منا آئے، اور حج کے موسم میں اس کا رخ اس طرف کر دیں، وہ اس طرف کر دیں تاکہ لوگوں کا آواز صحیح جائے. ہاں، لوگوں کی طرف کر دیں. ہاں ٹھیک ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد منا آئے، تو منا آئے تو اہل مدینہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی. آپ جب جمرات سے اترتے ہیں، ہم تو جمرات سے یوں ٹرن لے کے خود ہی خالد کے پاس سے جاتے ہیں، لیکن اگر جمرات سے بالکل سیدھا چلے جائیں، اترتے وقت بالکل سیدھا چلے جائیں، ایک تو ہم گراؤنڈ فلور میں نظر نہیں آئے گا، فرسٹ فلور یا سیکنڈ فلور آپ جمرات سے رمی کر کے نیچے اتریں گے، بالکل سیدھا اسٹریٹ جائیں گے تو آپ کو سیدھے ہاتھ پہ پہاڑی کے پیچھے ایک مسجد نظر آئے گی، جیلو کر رہے تھے.
یلو کلر کی مٹی کی بنی ہوئی مسجد, اس کو مسجد بیعا کہتے ہیں. اس مقام پر سات انصار صحابہ, بعض روایت کے مطابق پانچ صحابہ اور دو خواتین, لیکن صحیح ہے کہ سات انصار صحابہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو سنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سن کے حامی بنے. اسعد بن زرارہ ان کے سب سے بڑے تھے. حضرت اسعد بن زرارہ نے کہا کہ ہم آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہیں. لیکن بات کیا ہوئی؟ بات یہ ہوئی کہ انہوں نے یہود سے سنا ہوا تھا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایک پیغمبر آئیں گے, اور انہوں نے اتنی باتیں بتائی ہوئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناک مبارک ایسی ہوگی, آپ یوں آنکھیں یوں کریں گے, مجھے دیکھ آنکھیں یوں کریں گے تو آپ کی آنکھوں میں سرخ رنگ کی ایک دھاگا اوپر آئے گا, جب آپ کی پلک نیچے چلی جائے گی تو دھاگا آہستہ آہستہ نیچے جائے گا. تو یہ موومنٹ آف آئی, آنکھ کی چھوٹی سی موومنٹ, یہ بھی انہوں نے بتائی. یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, یہ ساری بات. اچھا, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی جگہ پر حضرت عمر کے بارے میں یہود نے کہا ہم بیت المقدس کب حوالے کریں گے؟ جب تمہارا سپاہ سالار آئے گا. تو انہوں نے یہ کیا مسلمانوں نے. حضرت خالد بن ولید کی شکل بھی حضرت عمر سے ملتی تھی, جسم بھی حضرت عمر سے ملتا. حضرت خالد بن ولید شہر سے باہر گئے اور اونٹ پہ گھوڑے پہ بیٹھے اور پہنچ گئے. تو انہوں نے کہا یہ سپاہ سالار ہے, یہ عمر ہے. کہا جی یہ عمر ہے. الحرب خدا تو جن تو لوگ ہے, تو یہ عمر ہے. کہا یہ عمر ہے. تو پھر لگے جاؤ, پھر تم پتہ حاصل نہیں کر سکتے. پھر حضرت خالد بن ولید نے لکھا حضرت عمر کو کبھی آئیے. چنانچہ حضرت عمر چلے اور وہاں سے چلے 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 تو بیت المقدس ہے. اگر کوئی گیا ہو یا کسی نے ویڈیوز میں دیکھا ہو تو بیت المقدس کے دائیں بائیں دو طرف پہاڑ ہیں, آج بھی وہ پہاڑ موجود ہیں. حضرت عمر اس پہاڑ سے نیچے اتر رہے تھے. حضرت عمر کے غلام کی باری تھی. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی غلام ہے تو دو اونٹ لے لیتے, پیسے کی کمی تو نہیں تھی. تو یہ ایک شرعی مسئلہ ہے, جو آپ کا غلام ہے وہ آپ کے والیٹ کی طرح ہے. ٹھیک, آپ اپنے والیٹ کے لیے الگ سیٹ تو نہیں لیں گے نا, بیگم کے لیے الگ سیٹ لیں گے, والیٹ کے لیے الگ سیٹ نہیں لیں گے. تو جو غلام ہوتا ہے وہ استوس کے لیے ایک اونٹنی لینا جائز تھا, اس سے زیادہ لینا جائز نہیں تھا. حضرت عمر نے کہا تبھی آدھا راستہ تم بیٹھو, آدھا راستہ میں بیٹھتا ہوں. چنانچہ جب بیت المقدس پہنچے ہیں تو اس سے تھوڑی دیر پہلے حضرت خالد بن ولید اور دیگر لوگ آئے, کہا کہ آپ یہ کپڑے پہنے اور گھوڑے پر سوار ہو. حضرت عمر نے فرمایا کہ دو کپڑے پہنے, گھوڑے پہ سوار تو گھوڑا کودنا شروع ہوا. فرمایا قد قتل تھی, تم نے مجھے قتل کر دیا, میری گدڑی لے کر آؤ. حضرت عمر نے اپنی وہی قمیص پہنی, لمبا جبا, وہ جبا پہنا اور نیچے دھوتی باندھی. تو حضرت عمر چلنے لگے اور کپڑوں کے اوپر 14 پیوند لگے ہوئے تھے. جب نیچے اتر رہے تھے تو یہودیوں نے پوچھا کون ہے تمہارا سپاہی سالار, وہ جو اونٹنی کے اوپر ہے یا وہ جو اونٹنی کے نیچے ہے؟ کہ نہیں, وہ جو اونٹنی کے نیچے ہے. کہ دروازے کھول دو, ہماری کتابوں میں یہی لکھا ہے کہ مسلمانوں کا سپاہی سالار بیت المقدس میں اس طرح آئے گا کہ ان کا غلام اونٹنی پر سوار ہوگا اور وہ حق اور عدل کی وجہ سے پیدل چل رہے ہوں گے, اور ان کے کپڑوں کے اوپر 14 پیبند لگے ہوں گے. تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی کیسی بڑی بڑی نشانی ہوگی, کیسی عجیب و غریب نشانی. مینا میں میلہ لگا کرتا تھا, حریمہ سعدی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر آئیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال کے تھے یا 3.5 سال, 3 سے 4 سال کے درمیان تھے. تو وہاں پر کچھ لوگ تھے قیافہ شناس. تو قیافہ شناس جو لوگ تھے ان میں سے ایک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, اور دیکھنے کے بعد حلیمہ سے کہنا اس کو کپڑوں میں چھپاؤ اور لے جاؤ, اگر یہود نے اس کو دیکھ دیا تو قتل کر دیں گے. یہود نے اس کو دیکھ لیا تو قتل کر دیں گے کہ نبی آخر زمان ہے. تو ایسی بہت سی باتیں. تو اسد بن زرارہ اور ایک دو اور صحابہ مجھے سب نام یاد نہیں, جن کا آج آپ مسجد قبا جائیں گے تو مسجد قبا میں دائیں حصے میں کلثوم ابن حدم رضی اللہ عنہ, آج ان کا گھر مسجد قبا کا حصہ ہے جس گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام کر رہا ہے. تو جب مدینہ جائیں گے تو پھر میں انشاءاللہ اس کے حوالے سے بتاؤں گا.
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبا میں نماز کہاں پڑھی ہے, قیام کی سزا کیا, ان شاء اللہ وہ فرض ہوئی. تو آپ کی یہ ساری باتیں, یہ ساری باتیں یہود بتا چکے تھے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے. حتیٰ کہ آپ کو حیرت کی بات بتاؤں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے 400 سال پہلے, 400 سال پہلے ایک بادشاہ تھا, اس نے مدینے پہ حملہ کیا. اور جب مدینے پہ حملہ کیا تو اہل مدینہ, عجیب, مدینے میں تو جمال ہے, وہاں جمال یہاں تو جلال ہے نا, یہاں عمارتوں کو دیکھ کے حیبت پیدا ہوتی ہے, وہاں جمال ہے, ہر چیز کو دیکھ کے محبت ہوتی ہے. تو وہ اہل مدینہ دن میں لڑائی کرتے رات میں کھانا کھلاتے, دن میں لڑائی کرتے رات میں کھانا کھلاتے, دن میں لڑائی رات میں کھانا. تیسرے دن بادشاہ کے اندر ابھی یہ کیا چکر ہے, ہم ان کو مارنے آئے یا ہمیں کھانا کھلا لیں, تو بڑی حیرت ہوگی. انہوں نے کہا جی مسئلہ یہ ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں کسی پیغمبر نے آنا ہے. تو میں نے کہا اچھا پیغمبر نے یہاں آنا, چلو بھائی ایسا کرو کہ علماء یہاں پر آباد ہو جاؤ, اور جب پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو ہم لوگ ان کا استقبال کریں گے. چنانچہ اس نے گھر بنوائے, گھر بنائے قطار کے اندر, 400 گھر بنائے, 400 گھر, اور اس میں ایک گھر 2 منزلہ بنایا. اور 2 منزلہ گھر بنایا اس لیے کہ اوپر والی منزل پر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رہیں گے. اور ایک خط لکھا, جب اس کا انتقال ہونے لگا تو کہنے لگا بھائی میں تو دنیا سے جا رہا ہوں, تو اب جب وہ پیغمبر آئیں گے تو میرا یہ خط ان کو دے دینا. چنانچہ اس گھر میں وہ خط لگایا. حضرت ابو یوم الکاری اسی خاندان کے پر گئے, جب آپ تشریف لائے تو اونٹنی اسی گھر کے سامنے بیٹھی, اونٹنی اسی گھر کے سامنے جا کے بیٹھی ہے. تو اتنا یہود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے تھے اور اتنا پکا جانتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں سنی تھی, اسد بن زرارہ, خوبصورت محدم اور دیگر چند صحابہ, انہوں نے جب آپ کو دیکھا تو دیکھتے ہی پہچان لیا, اسلام قبول کیا. تو پھر آپ نے فرمایا کہ دیکھو جب وہ مجھے دین اسلام کو پھیلانے کے لیے مدد کی ضرورت ہے, لہذا اگر تم میری حفاظت کی ذمہ داری دیتے ہو تو میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں. انہوں نے کہا ہم مشورہ کریں گے. چنانچہ یہ اگلے سال مشورہ کر کے آئے اور 72 لوگ اور 11 خواتین, 83 لوگ, 72 لوگ 72 مرد اور 11 خواتین. وہ دوبارہ یہ مسجد بیعہ میں آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی, اسی مسجد کے مقام پر آئے. مسجد تو بعد میں یہ حجاج بن یوسف نے بنوائی تھی. تو اس مسجد میں آئے اور اس مسجد میں قیام کیا, یعنی اس جگہ پہ قیام کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کیا. حضرت عباس آئے, آپ کے چچا تھے نا, تو حضرت عباس کہنے لگے کہ بھائی تم لوگ ان کی حفاظت کرو گے؟ جی ہم حفاظت کریں گے. لیکن انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں, لیکن آپ ہمیں بتائیں کہ اس حفاظت کے عوض میں ہمیں کیا ملے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا مرنا میرا جینا تمہارے ساتھ ہوگا. ناراض کیوں ہو رہا؟ آپ نے فرمایا پاکستانی جگاڑ لگ موٹر سائیکل لیٹا کے اسٹارٹ کریں تیار ہو جائے گی, پھر لیٹانا پڑے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا وقت متعین کیا, ہجرت کا وقت طے کیا. دعوت یہاں سے شروع ہوئی, ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ یہاں سے شروع ہوئی, اور یہاں سے دین کا تاج ایسے پھیلنا شروع ہوا کہ دین باہر جانا شروع ہوا. آپ کو بتا چکا ہوں کہ پہلے کئی مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کوششیں کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محنتیں کی, لیکن کہیں کام نہیں بن سکا. اور جب محنت تشریف لائے تو یہاں سے 2 سال میں کام بنا, اور تیسرے سال پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے لیے روانہ ہو. آواز آ رہی ہے بھائی؟ آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ تو اس کے بعد میں آپ کو ایک دوسرے منظر کی طرف لے کے جاتا ہوں, وہ بڑا اہم چیز ہے. یہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے, کہاں سے ہی,
اس جگہ سے, اس جگہ سے اسٹارٹ ہو گیا. دین کی تبلیغ باہر کی طرف اس جگہ سے شروع ہو گئی. دوسری طرف ربیع الاول کا مہینہ ہے اور 11 ہجری ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام, نبی علیہ الصلوۃ والسلام شدید بیمار ہے, تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ ہم آپ کی نماز کا انتظار کر رہے تھے کہ آپ تشریف لائیں اور نماز پڑھائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کی کھڑکی سے پردہ ہٹا کے ہمیں دیکھا, اپنے گھر کی کھڑکی سے پردہ ہٹایا اور آپ نے ہمیں دیکھا. دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور مسکرا کے پردہ ہٹا دیا, پردہ دوبارہ گرا دیا. حضرت انس فرماتے ہیں کہ یہ وہ دیدار ہے جو ہم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے آخری دیدار کیا. سمجھتے ہیں کہ یہ وہ دیدار ہے جو ہم نے آپ کا سب سے آخر میں دیدار کیا. اس کے بعد ہمیں دیدار کی سعادت نصیب نہیں ہوئی. فقہائے کرام, علماء کرام نے یہاں پر ایک بات لکھی ہے, میں وہ بات کرنا چاہتا ہوں. بات یہ لکھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دیکھا تو مسکرائے کیوں, کیوں مسکرائے؟ تو جواب یہ دیا کہ میں نے جو کارڈ, میں نے جو تبلیغ دین شروع کی تھی اس تبلیغ دین پر یہ لوگ پورے فٹ آئے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو دیکھ کر مسکرائے. ٹھیک ہے جی. پھر فقہائے کرام نے ایک اور بات لکھی ہے, فرمایا کہ جو لوگ منا میں جمع ہوں اس سے ایک سوال کیا کرو. اس حدیث کے تحت لکھے, جو لوگ منا میں جمع ہوں ان سے ایک سوال کیا کرو. وہ سوال مجھ سے بھی ہے, چلو ایک کیٹیگری میں. ٹھیک ہے, اب صحیح ہے. چلے, تو وہ جو سوال ہے وہ سوال مجھ سے بھی ہے اور آپ سے بھی ہے. دیکھو, اگر یہاں سے کھڑکی کھل جائے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کھڑکی سے مجھے اور آپ کو دیکھ کے جھانکیں, تو کیا آپ مسکرائیں گے؟ کیا آپ شرمندہ ہو جائیں گے؟ یہ میری امت کی, یہ میری امت ہے جس کے اوپر میں نے یہ محنت کی تھی, جس کے اوپر میں نے یہ کوشش کی تھی. اور سچ فرماتے ہیں کہ درس میں, مینا کے اندر ہی ایک درس میں یہ بات میں نے کی تو شیخ سلیم اللہ خان صاحب بیٹھے ہوئے, وہ چیخ ماری اور کہنے لگے, نہیں ہرگز نہیں, ہم شرمندہ ہیں کہ ہم نے جو کاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مینا سے شروع کیا تھا اور مدینے میں جا کے ختم کیا, ہم اس میں بہت پیچھے ہیں, بہت پیچھے. یہاں پر میں اور آپ اجتماعی طور پر توبہ کریں, اللہ سے معافی مانگے کہ جو میری آپ کی زندگی پیچھے گزر گئی گزر گئی, بس اللہ آگے کی زندگی ویسی گزارنے کی کوشش کروں گا جیسے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت ہے. ٹھیک ہے جی, اپنے آپ سے وعدہ کرو گے, کرتے ہیں کہ نہیں؟ اپنے آپ سے وعدہ, جو ٹیک لگا کے بیٹھے چھوڑ کے وعدہ کرے, معمولی وعدہ نہیں لے رہا, بہت پکا وعدہ لے رہا. اپنے آپ سے وعدہ کرو کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کوشش یہاں سے شروع کی اس کوشش کو ہم نے کامیاب کر لیا. کوشش کس لیے کی تھی؟ اس لیے کی تھی نا کہ میں اور آپ صحیح دین پر آئے. وہ دین بہت آسان ہے, مزیدار ہے, بہت ہماری نیچر کے مطابق. تو دین میں ایسی مشکلات نہیں, 5 نمازیں پڑھنا کیا مشکل ہے, گانے نہ سننا کیا مشکل ہے, فلم میں نہ دیکھنا کیا مشکل ہے, پردہ کرنا کیا مشکل ہے. آپ اپنا ذہن بنا لے, مائنڈ سیٹ بنا لے تو سر ہو جاتا ہے. میں اور آپ اپنا ذہن بنائیں, میں اور آپ اپنی کوشش کریں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ اللہ سے پوچھا, اللہ تیری اس دنیا میں سب سے زیادہ محبوب, سب سے زیادہ بدترین شخص جس سے آپ نفرت کرتے ہیں وہ کون ہے؟ تو اللہ نے فرمایا, موسیٰ ایسا کرنا, فلاں باغ کے پاس چلے جانا, وہاں ایک شخص باغ کے اندر داخل ہوگا, اس نے ایک بچہ اٹھایا ہوا ہوگا,
اور وہی اس دنیا کا وہ شخص ہے جو میرا ناپسندیدہ ترین. تو حضرت موسیٰ گئے تو دیکھا ایک آدمی ہے اپنے بچے کو اٹھایا ہوا بیچارا. حضرت موسیٰ نے اس کو کہا کہ ہاں بھائی کیوں نہ تم اس نے بتایا توبہ کرو. حضرت موسیٰ جلالی آدمی, حضرت موسیٰ ایسے جلالی شخص. تو حضرت موسیٰ وہ ایک آدمی تھا کہنے لگا یا اللہ تم مجھے نظر آ جائے نا تو میں آپ کو روغنی نام کھلاؤں گا, آپ مجھے مل جائے نا تو آپ بہت پرانے ہو گئے تو میں آپ کے بالوں میں کنگھی کروں گا, آپ مجھے مل جائے نا تو میں آپ کے پاؤں دباؤں گا, آپ جب مجھے مل جائیں گے یہ میں نے جھاڑو رکھا ہے تو میں اس جگہ کی صفائی کر کے آپ کو بٹھاؤں گا. حضرت موسیٰ وہاں سے گزرے اور وہ اللہ سے بیٹھ کے باتیں کر رہے. تو حضرت موسیٰ نے کہا او کیا کہہ رہے ہو کہ اللہ کو بھوک لگتی ہے تم اس کو روغنی نان کھلاؤ گے, کہ اللہ کے بال ہیں تم اس میں کنگھی کرو گے, کہ اللہ جسم رکھتے ہیں کہ تم ان کو ایک جگہ پہ بٹھاؤ گے, کہ اللہ کو تھکن ہوتی ہے تم ان کے پاؤں دباؤ گے. تو کہنے لگا کیا کہنے لگا جی اللہ جسم سے پاک ہے. تو چیخ ماری اور بھاگا وہاں سے. اللہ نے حضرت موسیٰ پہ وحی نازل, موسیٰ مجھے اس کی باتوں میں مزہ آتا تھا, یہ تم نے کیا کر دیا نہ کرتے اس کے ساتھ. اب حضرت موسیٰ اس کے پیچھے بھاگ گئے اور کہا میاں اللہ کو تیری باتیں پسند ہے تو کر لیا کر, کام کیسے کر سکتا ہوں اب تو پتہ چل گیا, اب تو جس سے محبت کرتا ہوں پتہ چل گیا کہ وہ ان چیزوں سے پاک ہے اب تو نہیں کر سکتا. حضرت موسیٰ تو جلا لیا مانتا کہ نہیں, اس نے کہا جاؤ کیا. حضرت موسیٰ کہا واقعی اللہ کا ناپسند, اس کو سمجھایا بھی نہیں مانا. اگلے دن حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ اپنا وہ بندہ بتائیے جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. اور تو اللہ رب العزت نے جواب دیا کہ موسیٰ ایک شخص ہے جو اس باغ کے دروازے سے باہر نکلے گا, اس نے بچہ اٹھایا ہوا ہوگا. حضرت موسیٰ گئے, وہی شخص جو باغ میں صبح داخل ہوا تھا شام کو نکل رہا. حضرت موسیٰ بھائی یہ کیا مسئلہ ہے؟ دیکھو میں موسیٰ ہوں اللہ کا پیغمبر, وہ قدموں میں گر گیا. جی حضرت فرمائیے, آپ نے مجھے سمجھایا میں نے نہیں مانا, مجھے نہیں پتا تھا آپ موسیٰ ہے. لیکن بھائی مجھے ایک بات بتاؤ, میں نے اللہ سے کہا کہ سب سے ناپسندیدہ انسان اللہ نے تیری طرف اشارہ کیا. میں نے کہا سب سے پسندیدہ انسان پھر اللہ نے تیری طرف اشارہ کیا, مسئلہ کیا ہے؟ چلو مسئلہ کوئی بھی نہیں, بہت گنہگار بہت ہی گندا انسان ہے, لیکن اصل میں ایسا ہے کہ میں نے بچہ اٹھایا ہوا تھا تو بچے نے مجھ سے کہا کہ ابو یہ باغ میں جو پھل لگے ان سے زیادہ کون سی چیز. تو کہنے لگا بیٹا اس سے زیادہ پتے ہیں. تب پتوں سے زیادہ کیا ہے؟ ریت کے ذرات ہیں. بچے تو سوال کرتے ہیں ریت کے ذرات سے زیادہ کیا ہے؟ کا پانی کے قطرات ہیں. تو اس سے زیادہ کیا ہے؟ تو کہنے لگا کہ میں نے کہا کہ بیٹا تیرے بابا کے گناہ ہے جو ان ریت کے ذرات سے بھی کئی گنا زیادہ ہے. تو بچہ پوچھنے لگا کہ ابا آپ کے گناہوں مجھ سے بڑی بھی کوئی چیز ہے؟ تو میں نے کہا ہاں بیٹا تیرے اللہ کی رحمت میرے گناہوں سے بھی زیادہ ہے. شاید اللہ کو یہ جملہ پسند آیا اور اللہ رب العزت نے مجھے بہترین انسان سے بہترین انسان بنا دیا. میں کوئی بندہ مینا سے نہ اٹھے وہ اپنی پرانی زندگی کی معافی مانگے کہ اللہ سے معافی مانگے کہ اللہ جو زندگی میں ہوا آپ مجھے اس سے معاف کرنا دیجیے. جی یہاں سے اللہ سے معافی مانگ کے اٹھنا ہے, دعا کے اندر اللہ سے مناجات کرنی ہے کہ اللہ بہت گندی زندگی گزاری بہت بری زندگی گزاری, مینا سے نکلنے سے پہلے پہلے اللہ سے معافی مانگے. دیکھو اللہ سے معافی مانگنے کے لیے نا الفاظ نہیں چاہیے صرف دل چاہیے. انما التوبۃ عن ندم, دل میں ندامت ہے تو یہ توبہ ہے. اگر دل میں ندامت نہیں اوپر اوپر سے آپ کہہ رہے ہیں اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ مجھے ٹانگ بھی ہلا رہی ہے, اللہ مجھے معاف, باتھ روم کے سامنے کھڑے ہیں اللہ, نہیں ایسا. دل میں کیفیت پیدا کرے, کچھ دیر تنہائی میں بیٹھ کر, تنہائی تو یہاں ممکن نہیں ہے,
تو کچھ دیر سر جھکا کے آنکھیں بند کر کے اپنے گناہوں کا مراقبہ کریں، اپنے گناہوں کے بارے میں سوچیں اور پھر اللہ سے مانگیں کہ اللہ جی جو ہوا، اللہ جی یہ ہوا وہ. ایک ہے حدیث مسلسل بالذہق، مسلسل بالذہق. اچھا، مسلسلات حدیث کی ایک قسم ہے. بہت سی حدیثیں ایسی ہوتی ہیں، نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا، نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا، لیکن کچھ حدیثیں ایسی ہوتی ہیں جن کو مسلسلات کہتے ہیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث سنائی اور پھر کھجور اور پانی پلایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے وہ حدیث سنائی کھجور اور پانی پلایا، پھر وہ حدیث سنائی کھجور اور پانی پلایا. جس سے میں نے یہ حدیث لی، ہمارے مدینہ شریف کے بہت بڑے عالم شیخ عبداللہ برمل صاحب، ان سے میں نے حدیث لی تو انہوں نے کھجور اور پانی پلایا اور حدیث سنائی. پھر کچھ حدیثیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی تو آپ نے یوں سر پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا، آپ نے یوں سر پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا تو یوں آپ نے یوں سر پہ ہاتھ رکھ کے بات فرمائی، تو صحابی نے اور اس کا عشق اور محبت ایسی ہے کہ اس نے بھی اپنے سر پہ ہاتھ رکھا کہ حق قضا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. پھر ان کے شاگرد نے ایسے سر پہ ہاتھ رکھا. چلتے چلتے شیخ عبداللہ فادانی جو مکے کے بہت بڑے عالم ہیں، انہوں نے حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب کو، مفتی تقی عثمانی صاحب نے جب وہ حدیث مجھے سنائی تو حضرت نے اپنے سر پہ ہاتھ رکھا تھا. تو اس کو حدیث مسلسل بالید علی الراس کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایک حدیث ہے مسلسل بالذہق. ذہق کہتے ہیں ہنسنے کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث سنائی، یہ بات فرمائی تو مسکرائے، پھر آگے صحابی نے سنائی تو وہ مسکرائے. میں بھی آپ کو سناؤں گا تو میری مسکراہٹ نکل جائے گی اور آپ کی بھی نکلنی چاہیے، کیونکہ حدیث کا اصول ہی ہے. ٹھیک ہے جی، تیار ہے مسکرانے کے لیے، کرائے پہ لے کے آئیں لیکن مسکراہٹ لے کے آنی پڑے گی. حدیث کا بتا دیں، اللہ رب العزت ایک آدمی کو میدان حشر میں بلائیں گے اور فرمائیں گے میرے بندے ادھر آؤ. وہ آئے گا پردوں سے، اللہ اس کو اندر لے کر آ جائیں گے کہ یہ اللہ مجھے پردوں میں کیوں لے کر آئے. اللہ نے فرمایا تجھے تیرے گناہ دکھانے، چونکہ تو دنیا کے عیب چھپاتا تھا لہذا آج میں بھی تیرا عیب چھپاؤں گا. وہ اندر آ گیا، اللہ کہے گا ہاں میرے بندے یہ گناہ کیا تھا. وہ کہے گا کیا تھا. تو اللہ کہے گا یہ گناہ کیا تھا. وہ کہے گا جی کیا تھا. تو اللہ فرمائے گا یہ گناہ کیا تھا. جی اللہ کیا تھا. اب وہ ڈر رہے کہ میں جہنم کے قریب جاؤں. تو اللہ نے اللہ فرمائے کہ ہاں بھائی یہ سارے تیرے گناہ ہوگی، اس کو گناہ کے بنائیں گے، سارے تیرے گناہ ہوگی، اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ہے. اس کو یاد کر گناہ بھی ہے تو صحیح کیے اتنا چیز بھی ہوتی نہیں بس یہ. اللہ کہیں گے نہیں، اس کے علاوہ کوئی اور تو نہیں ہے، بس یہی بہت ہے مجھے جہنم میں بھیجنے. تو اللہ فرمائیں کہ چلو بھائی تیرے جتنے گناہ ان سب کو نیکیوں میں بدلی کرتا ہوں. تو کہا یا اللہ میں نے فلاں گناہ بھی کیا تھا، یا اللہ میں نے فلاں حرکت بھی کی تھی، وہ تو اس میں لکھا نہیں، اس کے عوض بھی مجھے نیکی دے. تو جب انسان توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ساتوں آسمانوں کے فرشتوں کو فرماتے ہیں تمہیں تسبیح اور تحلیل بس ہو، آج میرے بندے نے توبہ کی ہے، معافی مانگی ہے، استغفار کیا ہے، لہذا تم عید مناؤ کہ میرے بندے نے آج معافی مانگی. تو دیکھو جی، مینا سے اٹھنا نا اللہ سے معافی مانگ، اللہ کی طرف. اور معافی کیا ہے؟ اس دل میں ندامت ہو جائے. جو میں نے سنایا نا، اس بندے نے معافی نہیں مانگی، معافی نہیں مانگی، اس بندے نے صرف دل میں ندامت ہوئی کہ اللہ کی رحمت اس سے بڑی، میرے گناہوں سے بڑی، وہ اللہ کے نزدیک اللہ کا محبوب ترین بن جائے، وہ یہاں سے یہ عمل کر کے اٹھنا ہے. ایسے مدینہ شریف جائیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسندیدہ ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دیکھ کے مسکرائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دیکھ کے خوش ہو جائیں کہ میرا بندہ گناہوں سے توبہ کر کے آیا ہے، یہ میرا امتی گناہوں سے توبہ کر کے آیا ہے، اللہ سے معافی مانگ کے آیا ہے. تو یہی منا کا پیغام ہے اور یہی یہاں کا سبق ہے، اسی کو سمجھیں، اسی کے مطابق چلیں. تو بھائی یہ باتیں میں آپ سے نہیں دوہراؤں گا، لیکن میں اتنا کہوں گا آپ اپنے آپ سے وعدہ کریں، آج ایمانداری کے ساتھ اپنے آپ سے وعدہ کریں، مجھ سے وعدہ کریں اور اپنے اللہ سے وعدہ کر کے اٹھیں کہ اللہ جو کچھ ہوا سو ہوا،
آپ اس کو معاف کر دیجئے. آگے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, آگے میں پتہ نہیں اچھا بنوں گا نہیں بنوں گا, میں نمازی بنوں گا پرہیزگار بنوں گا, لیکن آپ پچھلی معاف کرتے ہیں جی. اس طرح کرنے میں کیا کوئی حرج ہے, کوئی پریشانی؟ اللہ اتنے پیارے ہیں, اتنے پیارے ہیں کہ یہدیم ما کانا قبل, جو پہلے نا اس کو ایسے ایسے یہدیم و ہضم کرنا, گرا دینا, اللہ تباہ و برباد کر دیتے ہیں اس سے پہلے کی تمام چیزوں کو. اور خرجت قیوم ولدت ہوں, ایسے اٹھتے ہیں جیسے اس کی ماں نے اس کو جنا. اللہ اتنی محبت کرتے, اتنی زیادہ بندے سے محبت کرتے. کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے, اللہ کی محبت اپنے بندوں سے, مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا, امت محمدیہ کی بات نہیں کر رہا, اللہ اپنے بندوں سے, مجھ سے, آپ سے, ہم سب سے کیسی محبت کرتے. ایک واقعہ سنا, دو واقعہ سنا, آپ لوگ بور تو نہیں ہو رہے, تنگ تو نہیں ہو رہے, دو واقعہ سنا مشہور واقعہ. ایک تو مشہور واقعہ ہے اور ایک واقعہ آپ کو حدیث کی کتابوں میں ملے گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مہمان کو لے کر آئے اور مہمان کو کہا کہ جی بسم اللہ کرو اور کھانا کھاؤ. اسے کہا میں آ رہا ہوں بسم اللہ, میں تو اللہ کو نہیں جانتا, تم اس کے نام سے کیوں کھاؤں؟ حضرت ابراہیم غیرت ایمانی, اللہ کو جھٹلانے والا ہے, اللہ کو جھٹلانے, ناراض ہو گیا. نہیں بس میں صحیح ہوں, سب کو نظر آ رہا ہے نا. اور نہیں بس صحیح ہے, وہ اسپیکر لگا دو, اسپیکر چلو جی, جزاک اللہ کا. وہ شاعر شعر سنا رہا ہوتا ہے نا, تو وہ کہتا ہے پانی دو, کا پانی نہیں دینا تو کیوں کا تازہ دم ہو جائے گا. فرحان علیم صاحب ہیں, فرحان ندی, ہاں اٹینڈنس لگ رہی ہے بھائی, جلدی کرو, وزیر داخلہ بلا رہے ہیں. جی ایسا نا, تین چار لوگ چادریں سیدھی کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے میری بھی بلا رہی, بولی صاحب تو چھوڑ نہیں رہا, کسی طرح نکلوں, سر سے کپڑا نہ رکھو. ہاں سر سے کپڑا. اچھا جی, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بندے کو بلایا اور اس نے کہا میں اللہ کو نہیں جانتا, غیرت ایمانی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اٹھا دیا اور جو دسترخوان سے اٹھو, اللہ نے وہی نازل کی, ابراہیم 70 سال سے اس کو کھلا رہا ہوں, 70 سال سے اس کو کھلا رہا ہوں, آج تک اس کے سامنے سے دسترخوان نہیں اٹھایا, تم نے آج پہلی دفعہ ہی دسترخوان اٹھایا, جاؤ اس کو لے کر آؤ. حضرت ابراہیم بھاگے ہیں, اس بندے کو تلاش کیا, روایت میں 3 دن تلاش کرتے ہیں, کہاں بندہ, ادھر یہ نشانی, پتے پر تیسرے دن آدمی میں وہ کہا کہ چلو میرے ساتھ, میری اللہ نے پکڑ کر لی اور یہ بات کہ تیرا رب اتنا محبوب ہے, میں اس کو چھوڑ کے بیٹھ لوں, مجھے اپنے رب کے بارے میں بتاؤ, میں اس پر ایمان لے کے آتا ہوں. کافر سے اللہ اتنی محبت کرتے ہیں. میں اور آپ الحمدللہ مسلمان, میں اور آپ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں جی, دربار عام میں بیٹھے ہیں, جس کروڑوں لوگوں میں سے اللہ نے میرا آپ کا انتخاب کرنا, تو ہم اللہ سے مانگیں گے تو اللہ کیا نہیں دیں گے جی. آپ اللہ پہ بھروسہ کرو, آپ اللہ پہ کیا کرو جی, بھروسہ. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو مجھ پہ بھروسہ کرتا ہے میں کر کے دکھاتا ہوں. اللہ نے قرآن میں دعویٰ کیا, دعویٰ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور حدیث میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے, اللہ قیامت کے دن اعلان فرمائے, مَنْ ذَا الَّذِي قَرَعَ عَذَابِي فَلَمْ يُدَعْ, کوئی بندہ ایسا کھڑا ہو جائے, پورے حشر میں کروڑوں اربوں انسان میں کوئی بندہ کھڑا ہو جائے جس نے مجھے بلایا اور میں نے اس کو جواب نہ دیا,
اور حدیث میں آتے کوئی ایک بندہ بھی کھڑا نہیں ہوتا, کوئی ایک بھی کھڑا نہیں. تو ایک واقعہ یہ. دوسرا واقعہ, ایک شخص پادری تھا, پادری, وہ اس نے ایک بت بنایا تھا اور اس بت کے سامنے ہاتھ باندھ کے روزانہ عبادت کرتا تھا, اور عبادت کرتے کرتے وہ یہ جملہ کہتا تھا, یا سنم یا سنم یا سنم, اس بت کا نام سنم تھا عربی میں, تو یا سنم یا سنم یا سنم یا سنم. تو روایات میں آتا ہے کہ اس کو 70 سال کا عرصہ ہوا. کتاب التوابین میں علامہ ابن قدامہ نے یہ واقعہ لکھا کہ ایک دن اس کے منہ سے غلطی سے نکلا, یا صمد یا صمد اے بے نیاز. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کے دل میں القاء فرمایا, لبیک یا عبدی, اے میرے بندے میں آ گیا, اے میرے بندے تو کیا مانتا ہے, میں دینے کو تیار ہوں. اسی وقت اس نے ڈنڈا اٹھایا, اپنے بت کو توڑا کہ 70 سال سے تجھے بلا رہا تو نے جواب نہیں دیا, اللہ کو ایک بار بلایا اس نے جواب دیا. دوستو ہمارے مانگنے میں کمی ہے, اس مقام میں کوئی کمی نہیں, ہمارے اللہ سے لو لگانے میں کمی ہے, اللہ کے دینے میں کسی درجے کی کوئی کمی نہیں. ٹھیک ہے جی, لہذا یہاں پہ اللہ سے انفرادی مانگوں, اجتماعی ہم مانگ چکے, دوبارہ بھی مانگتے ہیں انشاءاللہ, لیکن انفرادی بھی مانگے, انفرادن بھی اللہ سے مانگے, اجتماعن بھی اللہ سے مانگے, شاید کسی کی آمین میری دعا بھی قبول کرنے کا ذریعہ بن جائے, شاید کوئی میرے ساتھ بیٹھا ہوا کسی کے پسینے کا ایک قطرہ اللہ کو پسند آ جائے, اور اللہ میری بھی سن لے, ہم سب کی سن لے. ٹھیک ہے نہیں, اس اعتقاد کے ساتھ یہاں رہنا ہے, اس اعتقاد کے ساتھ یہاں سے اٹھنا ہے. ٹھیک ہے, اللہ کے مقبولانے بارگاہ ہیں اور اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں, اور آج آپ کے پاس مانگنے آئے ہوئے ہیں, تو اللہ آپ ہماری جھولی کو بھرے, ہمارے بچوں کے لیے, ہمارے بڑوں کے لیے, ہمارے محلے والوں کے لیے. آپ میں سے کوئی ایسا ہے جس نے کسی کو بتایا وہ میں حج پہ جا رہا ہوں تو اس نے یہ نہ کہا ہو کہ میرے لیے دعا کرنا؟ کوئی ایسا, کوئی ایسا بندہ نہیں, ان لاکھوں کے مجمعے میں کوئی ایسا بندہ نہیں جس کو کسی نے للچا کے نہ کہا ہو یا میرے لیے بھی دعا کرنا, میں بھی آ جاؤں, ہے نا. لیکن اللہ رب العزت نے مجھے آپ کو بلایا, استحقاق نہیں ہے لیکن اللہ نے بلایا. ان اوقات کو ضائع نہ کریں, ان اوقات کو قیمتی سمجھے. ضائع کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ سوئیں نہیں, آپ کھانا نہ کھائیں, آپ گپ شپ نہ لگائیں. ضائع کرنے کا مطلب کوئی ایک وقت ایسا کریں جس میں ہم نے اللہ سے مانگنا ہے, جس میں ہم نے اللہ سے لو لگانی. ٹھیک ہے جی, جو مل کے دعا کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ حضرات انفرادی دعا بھی کریں. مغرب کے بعد موسم ماحول بہت اچھا ہو چکا ہوگا, اور سب باہر نکلے مینا کے اس مقامات کو دیکھیں, سڑک کو دیکھیں, لیکن اپنی ذمہ داری پر. ٹھیک, راستہ بھول کے تو پھر نہیں کہنا ہماری رب کہاں بتا دیا, کہاں بتا دیا. ٹھیک ہے جی, سارے مل کے دعا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم, أفرغ علينا الصبر وثبت أقدامنا, وانصرني وانصرنا على القوم الكافرين, وانصرني وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب, إنك أنت العزيز الأكرم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, وكفر عنا سيئاتنا, وكفر عنا سيئاتنا, توفنا مع الأبرار, توفنا مع الأبرار, توفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك يا الله ما أبسم ساري سوالك, ما سألك نبيك محمد جتے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ سے مانگا ہے. اللہ وہ ساری بھلائیاں عطا فرمائی ہے, اور پیغمبر نے جتنی بھلائیاں مانگی ہیں ساری قرآن سے جڑی ہیں,
ساری حدیث سے جڑی ہیں، ساری ہماری نیکی سے، ساری ہماری مسجد سے جڑی ہوئی ہیں. اے اللہ ہمیں قرآن و حدیث سے جوڑنے والا بنائے دیے. اے اللہ ہمیں مسجد سے، مدرسے سے جوڑنے والا بنائیے، دین کی محنت میں جوڑنے والا بنائیے. اے اللہ دین کی فکر کی ابتدا اس مینا کے میدان سے ہوئی ہے. اللہ آج ہم سب کے دلوں میں دین کی فکر پیدا فرمائی ہے. قادیانی ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، وہ اپنے دین کی فکر رکھتے ہیں، لیکن اللہ ہم مسلمانوں کا بڑا طبقہ اپنے دین کی فکر میں مبتلا نہیں ہے. اللہ ہمیں دین کی فکر عطا فرمائی. اے اللہ دین کی فکر سے بڑی کوئی فکر نہیں ہے، اس کی توفیق عطا فرمائی. اولاد کی فکر سے بڑی فکر دین کی فکر ہے، ماں باپ کی فکر سے بڑی فکر دین کی فکر ہے، اپنی صحت اپنی تندرستی سے بڑی فکر دین کی فکر ہے. اللہ یہ فکر ہم سب کو عطا فرمائیے. اللہ یہ فکر ہم سب کو عطا فرمائیے. جن جن لوگوں نے دین ہم تک پہنچایا ہے ان کے درجات میں کروڑوں ترقیاں عطا فرمائیے. اللہ ان کو دین میں اعلیٰ مقامات عطا فرمائیے، جنت میں اعلیٰ ترین مقامات کی جگہ عطا فرمائیے، جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام عطا فرمائیے. اللہ یہ مقام و مرکز دین کی فکر کا ہے. اللہ یہ فکر ہم سب میں پیدا فرمائیے. اللہ ہمیں دین کے لیے سنجیدہ فرما دیجیے، دین کے لیے سنجیدہ بنا دیجیے. اللہ ہمارے بیٹھنے کو، ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائیے. جو جو لوگ یہ بات سن رہے ہیں، اللہ ان سب کے اوپر کرم فرمائیے، توجہ فرمائیے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اللہ ہمارے گناہ بہت بڑے ہیں، پہاڑ کو دے جائیں تو ان سے بھی بڑے، سمندروں کے پانی کے بھونچالوں سے بھی بڑے ہیں. آج اس میدان میں ہم آپ سے معافی مانگنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. آپ ہماری جھولیوں کو بھر دیجیے. اللہ ہماری جھولیوں کو بھر دیجیے. کوئی نہیں ہے آپ کے سوا ہماری کوتاہیوں کو معاف کرنے والا. اللہ ہم میں سے اگر کسی نے کسی پر ظلم کیا ہے تو اللہ اس کی معافی فرما دیجیے. کسی نے کسی پر بہتان لگایا ہے، غیبت کیا ہے، برائی کی ہے، کسی کا حق مارا ہے، اللہ معاف فرما دیجیے. کسی نے کسی کا قرضہ نہیں دیا، اللہ اس کو معاف فرما دیجیے. اللہ اپنا کرم فرمائیے. اللہ آج زندگیوں کو بدلی فرما دیجیے. آج دل کو اللہ والا دل بنا دیجیے. جس میں آپ آتے ہوں، جس میں آپ آتے ہوں، جس میں آپ رہتے ہوں، جس میں آپ کی رضامندی دنیا جان سے بڑھ کر ہو. اللہ ہمارے بیٹھنا قبول فرمائیے. اللہ مینا کی سرزمین جتنے حجاجے کرام موجود ہیں ان سب کی دعائیں قبول فرمائیے. اللہ ان سب کی مغفرت فرما دیجیے. اللہ ان سب کی مغفرت فرما دیجیے. اکابرین نے لکھا ہے، کوئی ایک بندہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے سب کا حج اللہ قبول فرماتے ہیں. اے اللہ یہاں پر بیٹھے ایک ایک حاجی کو ایسا بندہ بنا دیجیے کہ ان کی وجہ سے آپ سب کا حج قبول فرمائے ہیں. اے اللہ ہم سب کے حج کو قبول فرما لیجیے. بچوں کو چھوڑ کر آئے ہیں، اپنے وطن کو چھوڑ کر آئے ہیں، تیرے دربار میں جھولی پھیلا کے بیٹھے ہیں، ننگے سر ہیں، ننگے بدن ہیں، ننگے پاؤں ہیں. اللہ عاجزی کی انتہا کر چکے، فنائیت کی انتہا کر چکے. اے اللہ اب ہم سب کو بقا عطا فرمائیے. اے اللہ اب ہم سب کو بقا عطا فرمائیے. اپنا تعلق خاص دے دیجیے، اپنا تعلق کی دولت دے دیجیے. اے اللہ ہمارے دل میں آ جائیے، اللہ ہمارے دل میں سما جائیے. اے اللہ جو بے روزگار ہیں حلال روزگار عطا فرمائیے، جن کا روزگار ہے ان کی روزی میں برکتیں عطا فرمائیے، آپس میں محبتیں عطا فرمائیے، خاندان والوں کو، تعلقات والوں کو آپس میں جوڑ رکھنے والا بنائیے. اے دونوں جہانوں کے پروردگار، مانگی گئی جو دعائیں ہیں ان سب کو قبول فرمائیے. جو دعائیں نہیں مانگی اللہ وہ بھی قبول کر لیجیے. جو ہماری ضروریات ہیں اللہ، ہماری چھوٹی چھوٹی ضروریات ہیں،
جن کا ذکر کرتے ہوئے بھی آپ کے سامنے شرم آتی ہے، ایک کروڑ پتی سے ایک روپیہ مانگو تو کتنی حیا آتی ہے، ہے لاکھ کروڑ ارب خرب آپ کی ذات کے سامنے ہیچ ہیں، ایک ذرہ ہے، اللہ ہمیں تو ذروں سے بھی کچھ تھوڑا سا کم چاہیے، اللہ ہماری ضروریات پوری کر دیجیے، صحت کی ضرورت پوری کرے، تقویٰ کی ضرورت پوری کرے، عزت کی ضرورت پوری کرے، معیشت کی ضرورت پوری کرنا دے، تعلقات کی ضرورت پوری کرنا دے، ترقیات کی ضرورت پوری کرنا دیجیے، اے اللہ یہ چھوٹی چھوٹی خود غرض قسم کی ضروریات اللہ اپنے فضل سے پوری فرما دیجیے، ہمارے ملک پاکستان کو امن و امان کا گہوارہ بنائیے، اللہ وہاں کے ایک ایک فرد دنیا کے کسی بھی خطے میں ہے، اللہ آپ اس کی حفاظت فرمائیے، اللہ آپ اس کی حفاظت فرمائیے، اللہ ہم آپ کو وکیل بناتے ہیں، اللہ آپ ان کی حفاظت کے ضامن بن جائیے، جو ہمارے بیوی بچے پیچھے موجود ہیں اللہ ان کے ساتھ عافیت و سلامتی عطا فرمائیے، اللہ مشکلات کو دور فرما دیجیے، اللہ تکالیف کو دور فرما دیجیے، تیرے نبی نے کہا تھا سب سے بڑی دعا ہے عفو، عافیت مانگو، اللہ میں اپنے لیے اور ان سب لوگوں کے لیے، ان سب کے خاندان والے، ان سب کے رشتہ دار، ان سب کے عزیز و اقارب، تمام امت مسلمہ کے لیے عافیت مانگتے ہیں، اللہ ہم سب کو عافیت عطا فرمائی ہو، سلامتی عطا فرمائی، سلامتی دارین نصیب فرمائی، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائی، ہماری دعاؤں میں سب سے بڑا حصہ اہل فلسطین کا ہے، اللہ ان پر رحم فرمائیے، اپنی مدد عطا فرمائیے، کفر کی الغار کو توڑ دیجیے، مسلمانوں کو ایک قوت متحدہ بننے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہ اللہ والے حکمران عطا فرمائیے، اللہ اللہ والے حکمران، ایماندار حکمران، اللہ جو پہلے تجھ سے ڈرتے ہوں، پھر کسی اور سے، پھر آئی ایم ایف سے ڈرتے ہوں، اللہ پھر معیشت داروں سے ڈرتے ہوں، اللہ پھر وہ کسی اور سے ڈریں، پہلے وہ آپ سے ڈرنے والے ہوں، ایسے اللہ والے، ایسے پاکیزہ حکمران عطا فرما دیجیے، ہم سب نے جو دعائیں مانگی ہیں اللہ وہ سب قبول فرما دیجیے، جو نہیں مانگ سکے وہ سب قبول فرما دیجیے، ہمارے جتنے عزیز اقارب جاننے والے نہ جاننے والے، جن جن لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے اللہ ان سب کی دعائیں اللہ ان کے حق میں قبول فرما لیجیے، اللہ ان کی ایک ایک دعا کو آپ قبول فرمائیے، اللہ ایک ایک دعا کا ظہور بھی فرمائیے، اللہ ایک ایک دعا کا ثمرہ ان کو اپنی زندگیوں میں عطا فرمائیے، ان کو ان کی آنکھوں کے سامنے دکھائیے، اللہ جتنے لوگوں نے ہم سے امیدیں وابستہ رکھی ہیں اللہ وہ ہم سے نہیں وہ آپ سے امیدیں لے کے بیٹھے ہیں، اللہ آپ نے ان کی امید پوری نہ کی تو وہ آپ سے مایوس ہو جائیں گے، لیکن اللہ آپ نے خود ہی تو کہا لا تقنطوا من رحمۃ اللہ، مجھ سے مایوس مت ہونا، مجھ سے مایوس مت ہونا، اللہ آپ اپنی صفت رحمت کا ظہور فرمائیے، اللہ کرم اور رحمت کی دولت ہم سب کو عطا فرمائیے، ہم سب کی دعائیں ہمارے حق میں، ہمارے بچوں کے حق میں، ہمارے بڑوں کے حق میں، ہمارے بوڑھوں کے حق میں، ہمارے معذوروں کے حق میں، ہمارے بیماروں کے حق میں، ہمارے ملک کے حق میں، حرمین شریفین کے حق میں، بیت المقدس کے حق میں، اے اللہ اور ہم سب جتنے عزیز و اقارب کو جانتے ہیں نہیں جانتے ان سب کے حق میں قبول فرمائیے، اللہم ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.